صلوات بوظ يا بلاد. خون کے میدان میں اعلان یہ کرتے تھے نبی، میرا وارث ہے علی، میرا وارث ہے علی، میرا وارث ہے علی۔ خون کے میدان میں اعلان یہ کرتے تھے نبی، میرا وارث ہے علی، میرا وارث ہے علی، میرا وارث ہے علی، میرا وارث ہے علی۔ دار پر کہتا تھا میسم کے ہوں حیدر کا غلام، دار پر کہتا تھا میسم کے ہوں حیدر کا غلام، اس کے حیدر میں میری جان تقیہ ہے حرام، اس کے حیدر میں میری جان تقیہ ہے حرام۔ کٹ بھی جائے جو اور غیر فرار کا کرار کا حق ہے مجھ پر، غیر فرار کا کرار کا حق ہے مجھ پر، میری جانب نہ کرے کوئی صحابی بھی نظر، میری جانب نہ کرے کوئی صحابی بھی نظر۔ بولا خیبر میں علم، بولا خیبر میں علم، ہاتھ لگائے نہ کوئی، میرا وارث ہے علی، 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 میرا وارث ہے علی۔ قبر میں مجھ سے نکیرین نے جب یہ پوچھا، قبر میں مجھ سے نکیرین نے جب یہ پوچھا، کون وارث ہے تیرا، کون ہے مولا تیرا، کون وارث ہے تیرا، کون ہے مولا تیرا، مجھ سے پہلے یہ میری جو حیدر کلار ہے وہ کل کا مددگار ہے، اس سے ہمیں بھی پیار ہے، او نعرہ علی، او نعرہ علی۔ کرنا ہے کہ اس دار کا جواب دیئے، او نعرہ علی۔ حیبر ہو یا جنگ جمل، سب مشکلوں کا ایک حل، حیدر کا جو بھی کام ہے، حیاء علی خیر العمل، حیاء علی خیر العمل، حیاء علی خیر العمل۔ مولود کعبہ ہے علی، مولا کا مولا ہے علی، فرما گئے میرے نبی، ہو نعرہ علی، ہو نعرہ علی۔ زوجہ تیری خیر النساء یعنی جناب فاطمہ، خوشی منظور ہے، او نعرہ علی، او نعرہ علی، او نعرہ علی، علی مولا صلی اللہ علیہ وسلم۔ احسنت ماشاءاللہ۔ بار دشمنانے